बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दौर हुकूमत किस्त नंबर 41 के साथ आज हाजिर हैं। गनम बनी ज़ुबैर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मेरे दादा हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम के पास यरमूक में 2 घोड़े थे जिन पर आप बारी बारी से सवार हुआ करते थे, यानी एक दिन एक पर सवारी फरमाते थे और दूसरे दिन दूसरे पर। जब तकसीम गनाम के वक्त आया तो हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने आपको 3 सहम यानी एक आपका और 2 आपके घोड़े के अनायत फरमाए। हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम ने कहा, क्या आप मुझे इस तरह हिस्से मरहमत नहीं करेंगे जिस तरह रसूलुल्लाह ने खैबर के रोज़ मुझे अनायत फरमाए थे। इस रोज़ मेरे पास 2 घोड़े थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 मेरे घोड़ों के और 1 मेरा, इस तरह मुझे 5 हिस्से मरहमत फरमाए थे। हज़रत मकदाद बिन उमरू ने हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह को मुखातिब करके कहा कि बदर के रोज़ मैं और आप दोनों मौजूद थे। मेरे साथ महज 2 घोड़े थे और किसी के पास कोई घोड़ा नहीं था। रसूलुल्लाह ने मेरे दोनों घोड़ों को एक एक हिस्सा दिया था। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने फरमाया, मकदाद तुम सच्चे हो, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की इत्तबा करूँगा। चुनाचा आपने हज़रत ज़ुबैर को 3 हिस्से ही दिए। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी हाज़िर हुए और हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह के सामने शहादत पेश कर दी कि वाकई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के रोज़ हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम को 5 सहम अता फरमाए थे। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने यह शहादत सुनकर हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम को 5 सहम अता फरमाए। ये देखकर अरब के वो लोग जिनके पास 4-4 और 5-5 घोड़े थे आपके पास आए और हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम की मिसाल देकर अपने लिए भी यही मुतालबा करने लगे। आपने हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक से इस्तवाब किया और इजाज़त चाही। आपने जवाब फरमाया, ज़ुबैर सच्चे हैं, रसूलुल्लाह ने वाकई इनको खैबर के रोज़ 5 घोड़े अता फरमाए थे, इनके सिवा किसी और को इतने घोड़े ना दिए थे। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह ने अबू ज़ुबैर से रिवायत की है कि हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम के हिस्सा में माल गनीमत अमान में से एक ग़ुलाम आया था। वो किसी तरह आपके यहाँ से भाग गया था। आपने उसे यरमूक की गनीमत में देखा और तकसीम गनाम से पहले ही उसे पहचान कर इसका हाथ पकड़ लिया। मुहाफ़िज़ गनीमत ने आपसे कहा कि मैं इसे नहीं छोड़ सकता। दोनों में अभी गुफ्तगू हो ही रही थी कि इत्तफ़ाक़न हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह इधर आ निकले। आपने फरमाया, क्या बात है? हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम ने कहा, या अमीर, ये मेरा ग़ुलाम है जो मुझे अमान की गनीमत में से मिला था और मेरे पास से भाग गया था। अब चूँकि मैंने इसे फिर देख लिया है इसलिए मैं इसे लेना चाहता हूँ। आपने फरमाया, इब्न उम्मत रसूल, तुम सच कहते हो, ये तुम्हारा ही ग़ुलाम है। मैंने ही तुम्हें अमान की गनीमत में से इसे दिया था। ये कहकर आपने वो उनके सुपर्द कर दिया। ज़ैदुल मुरादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हमारे पास एक बांदी भागकर दुश्मनों में जा मिली। यरमूक के दिन हमने फिर उसे गिरफ़्तार कर लिया और गनाम में वो भी दाखिल कर दी गई। हमने हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह से इसकी वापसी के मुतल्लिक़ गुफ्तगू की तो आपने हज़रत उमर फ़ारूक की खिदमत मुबारक में लिखा। वहाँ से जवाब आया कि अगर बांदी हरबिया है तो इसमें सहाम है, वरना नहीं, और जब में इसमें सहाम जारी नहीं होता तो उसे माल गनीमत की तरफ लौटा देना चाहिए। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने ऐसा ही किया, मगर कौम आपके इस फैसले से राज़ी ना हुई। आपने फरमाया, इन अल्लाह पाक की कसम जिनके सिवा कोई माबूद नहीं, हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़िताब का यह ख़त है। इसमें आपने मुझे तुम्हारे मुतल्लिक़ यही हिदायत फरमाई है। कौम ने यह सुनकर सर तस्लीम खम कर दिया और वो बांदी गनाम की तरफ वापस कर दी गई। वाक़दी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि रावियों का बयान है कि जब अल्लाह पाक तबारक व तआला ने असहाब रसूल के हाथों से यरमूक फ़तह करा दिया तो हरकुल को भी खबर पहुंची कि मेरे लश्कर ने शिकस्त खाई और बहान और जर्जीर कत्ल कर दिए गए। इसने कहा, मैं पहले ही जानता था कि ऐसा ही होगा। इसके बाद ये इस बात का मुंतज़िर हुआ कि अब मुसलमान क्या करते हैं। वाक़दी रहमतुल्लाह अलैह ने बयान किया कि मुसलमानों ने दमशक में 1 महीना क़याम किया। इसके बाद हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने सरदारान अफवाज को जमा करके इनसे मशवरा किया कि मुझे अब क्या करना चाहिए और किस तरफ जाना चाहिए।
تمام کی رائے اس بات پر متفق ہوئی کہ ان دو مقاصدوں میں یعنی کیساریہ اور بیت المقدس میں سے کسی ایک کی طرف فوج کشی کرنی چاہیے۔ آپ نے فرمایا ان دونوں میں سے آپ حضرات کسے ترجیح دیتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ آپ مرد امین ہیں، آپ جس طرف چلنے کے لیے ارشاد فرمائیں گے تعمیل ارشاد کے لیے ہم موجود ہیں۔ حضرت معاذ بن جبل نے کہا کہ آپ حضرات امیر المومنین کی خدمت اقدس میں لکھ کر رائے لیں، میرا ارادہ کیساریہ یا بیت المقدس کا ہے، آپ جس طرح کا حکم دیں لشکر کشی کر دی جائے گی۔ آپ نے فرمایا باری تعالیٰ جل جلالہ تمہیں توفیق عنایت فرمائیں، تمہاری رائے زیادہ صحیح ہے، میں ایسا ہی کروں گا۔ یہ کہہ کر آپ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ میرا ارادہ کیساریہ یا بیت المقدس کی طرف جانے کا ہے، جناب کے حکم کا منتظر ہوں، والسلام۔ یہ خط آپ نے حضرت عرفیہ بن ناصح نخعی کو دیا اور حکم دیا کہ ابھی روانہ ہو جائیں۔ یہ چل کر مدینہ طیبہ میں پہنچے اور حضرت امیر المومنین کی بارگاہ معلیٰ میں وہ عرض داشت پیش کی۔ آپ نے مسلمانوں کو پڑھ کر سنائی اور اس بارے میں ان سے مشورہ لیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے کہا یا امیر المومنین، سب سے بہتر اور مبارک رائے یہ ہے کہ آپ حضرت عبیدہ بن جراح کو پہلے بیت المقدس پر فوج کشی کرنے کا حکم دیں اور وہ وہاں پہنچ کر اول اس کا محاصرہ کر لیں، پھر وہاں کے لوگوں سے لڑیں۔ بیت المقدس کے فتح کے بعد کیساریہ کی طرف رخ کریں، وہ بیت المقدس کے بعد خود ہی انشاءاللہ العزیز فتح ہو جائے گا۔ مجھے میرے آقا جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی طرح خبر دی تھی۔ حضرت امیر المومنین عمر فاروق نے فرمایا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ فرمایا تھا، اور اے ابو الحسن تم نے بھی سچ کہا۔ اس کے بعد آپ نے دعات قلم منگوا کر خط لکھنا شروع کیا۔ خدا کے بندے امیر المومنین حضرت عمر کی طرف سے حضرت ابو عبیدہ بن جراح کی جانب، میں ان اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا پیش کرتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اس کے برگزیدہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و نعت بھیجتا ہوں۔ تمہارا خط پہنچا، تم نے جو یہ مشورہ طلب کیا ہے کہ میں کس طرف رخ کروں، اس کے متعلق ابن عام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیت المقدس پر فوج کشی کا مشورہ دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ہاتھ پر اسے ضرور فتح کرا دیں گے، تمام مسلمانوں سے سلام کہہ دینا۔ اسے لکھ کر آپ نے ملفوف کر کے عرفجہ بن ناصح نخعی کو دیا اور حکم دیا کہ بہت جلد پہنچ جائیں۔ یہ اسے لے کر حضرت عبیدہ بن جراح کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ اس وقت جابیہ میں تشریف فرما تھے۔ آپ نے مسلمانوں کو یہ پڑھ کر سنایا۔ مسلمان بیت المقدس کا ارادہ سن کر بے حد خوش ہوئے۔ اس کے بعد حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے حضرت یزید بن ابو سفیان کو بلا کر ان کی تحویل میں 5000 لشکر دیا، ایک سرخ نشان بنا کے اس کے حوالے فرمایا اور کہا یا ابن ابی سفیان، میں تمہیں دین کا خیر خواہ سمجھتا ہوں۔ جس وقت تم شہر ایلیا کے قریب پہنچ جاؤ تو تحلیل و تکبیر کے نعرے بلند کرنا۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے بجاہ سید المرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیز ان انبیاء علیہ السلام اور صالحین اعظام کے واسطے سے جو بیت المقدس میں مدفون اور ساکن ہیں دعا کرتا ہوں کہ وہ بیت المقدس کی فتح مسلمانوں پر آسان فرمائے۔ حضرت یزید بن ابو سفیان نشان لے کر بیت المقدس کی طرف روانہ ہو گئے۔ دوسرا سیاہ علم آپ نے حضرت شرحبیل بن حسنہ کاتب رسول کے سپرد کر کے ان کے ماتحتی میں اہل یمن، حضر موت، کہلان، طے، خولان اور حسن ازد کے 5000 سوار دے کر انہیں بھی بیت المقدس کی طرف روانہ کر دیا اور فرمایا کہ تم اپنی فوج کو حضرت یزید بن ابو سفیان کی فوج سے علیحدہ رکھنا۔ تیسرا سفید جھنڈا آپ نے حضرت مرکال بن ہاشم بن ابی وقاص کے لیے مرتب کیا اور عرب و غیر عرب قوم کے 5000 سوار ان کے سرکردگی میں دے کر انہیں بھی ادھر روانہ فرمایا اور ہدایت کی کہ تم اپنے دونوں پیشواؤں سے علیحدہ اور دور بیت المقدس کے شہر پناہ کے متصل قیام کرنا۔ چوتھا پرچم حضرت مصعب بن نجیۃ الفرازی کے لیے ترتیب دیا اور قوم نخاہ، جشم، غطفان اور فزارہ کے 5000 جوان ان کی قیادت میں دے کر انہیں بھی رخصت کیا۔ پانچواں پھر حضرت قیس بن حبیرہ المرادی کے سپرد کر کے
ان کی قوم کے 5000 آدمی ان کی سیادت میں دیے اور انہیں بھی چلنے کو فرمایا۔ چھٹا، آپ نے حضرت عروہ بن محلحل بن زید الجبل کو تفویض کیا اور 5000 سپاہی ان کے زیر نشان کر کے انہیں بھی چلنے کے لیے فرمایا۔ دوستو 41 نمبر قسط کا یہیں اینڈ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا 42 نمبر قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ ویڈیو کو دیکھیں، کمنٹ کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔